السلام علیکم ورحمت اللہ ہم سب کے لئے اس ویڈیو میں ایک بہت ہی اہم میسیج ہے جو ہم سب کو جہنم سے بچا سکتا ہے اس ویڈیو کو آپ اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے نہ جانے ہمارے اس ایک شیئر کرنے سے کون اس گناہ کو کرنے سے بچ جائے اور ہمیں اس کا ثواب مل جائے لا تنحن الاقتناء لله فقط فقط الاقتناء لله سلم عليه السلام رجل للرجل ايوه احترام شيء والاقتناء والعبوديه اللہ تعالیٰ کو یہ چیز بہت ناگوار ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے سامنے اپنے سر کو جھکائیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے سامنے سر جھکانا جائز نہیں اگر ایسا ہوتا تو اللہ تعالیٰ ہمیں حکم دیتا کہ ہم اللہ کے نبی کے سامنے سر جھکائیں